السلام علیکم فضل عباس، السلام علیکم ابن امیر المومنین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج چھ ترٛووُہ محرم، وچھان عراقس منہ بنی آز ماجی بھی نیران اس پہ تم دس کربل کس میدانس مزہ امام دفنان زام اتھے پہ رسم ونکس ماجی بین درام بنی آز امام دفنان درام سو رسم پکان تھی وچو اللہ تعالیٰ کنو تہ یہ منظر نصیب زیارت دوبن اللي على الصبح وقت الحبي هبوصا تعال ندبا ما مسمو وقت الحبي هبوصا تعال ندبا ما مسمو وقت الحبي هبوصا وچان آج شہیدن دفنان سو رسم پکان بنی عزدچ ماج بین درام یم کلن پہ ٹوکری اتن من ٹنگر درامت تمہ سات سہ منظر پیوا یاد ونکس اللہ تعالیٰ کرو تحت یہ زیارت ان شاء اللہ جلدی نصیب اس ونکس حرم امام حسین علیہ السلام کن پکان یہ امام حسین علیہ السلام حرم گرم چھ یاد پی کربل منظر کیا تم سات کرم بیب سکینہ سلام علیہ کیا کران یہ ترین دن تریشوت کیا علی اصغر علیہ السلام کورمت کیا آسن سانو اہل بیت علیہ السلام کورمت یم سات تریش گھس چین تم سات گھس بنام حسین سن نو تریش چین بنام سکینہ سلام علیہ سن نو تریش چین تاز یہ زان سہ یور واتان ات کربلا مز کوتا تریش دود تریش دود انسانس ماران یہ ات یاد پی سہ منظر کربلا سہ 59 ہجری کیا امام حسین علیہ السلام اہل بیت علیہ السلام کورمت
شاہ ونکس امام حسین علیہ السلام روز مبارک من نیران دور یہ گانا اقدام پذیر حضرت عباس علیہ السلام روزس من السلام علیکم یا ابا شہدا، السلام علیکم سید سیدی، السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین مظلوم، تھی ونکس وچان امام حسین حرم مز نیران یہ قفل امام حسین علیہ السلام خراج عقیدت پیش کران مگر اندر امام حسین علیہ السلام روزس من موبائل تراوان کی ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ کرو تہذی زیارت نصیب یمو تم التما دعا کورمت بہ امام حسین علیہ السلام سارنی ہند حاجات گھن روا سارنی بیمارن بقیت شفا مش مد نظر کے بیمار عمران علی مجد عباس یا گرس من پن باب صوب آسان بیمار اللہ تعالیٰ بقی تمس تہ شفا وچن والن ہند بیمارن تہ بقیت شفا وچن والن حاجات تہ گھن روا اللہ تعالیٰ کرو تہ جلد ان شاء اللہ یہ زیارت نصیب ونکس مے فون جناب علی امانتس مز تاؤں یہ فون الاؤڈ کی بکر بے بھرپور کوشش کی بکر تمام زیارت ان شاء اللہ تمہیں تہ سر شیئر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ